بسم الله الرحمن الرحيم. نظر میرے پیر کی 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 نظر میرے پیر کی. رکھتا ہے میرا پیر مریدوں کی سب خبر رکھتا ہے میرا پیر مریدوں کی سب خبر وہ شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی وہ شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی جس شخص پر پڑی ہے میرے پیر کی نظر یہ نظر میرے پیر کی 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 کیا میں نے کھویا پایا مجھے کچھ خبر نہیں کیا میں نے کھویا پایا مجھے کچھ خبر نہیں دنیا میں دنیا دار کا مجھ پر اثر نہیں دنیا میں دنیا دار کا مجھ پر اثر نہیں میرا وجود پاک یہ کہتا ہے جھوم کر میرا وجود پاک یہ کہتا ہے جھوم کر مرشد کے جیسی اور کسی کی نظر نہیں یہ نظر میرے پیر کی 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 اللہ کی شراب پلائی ہے پیر نے اللہ کی شراب پلائی ہے پیر نے روشن کیا ضمیر کو روشن ضمیر نے روشن کیا ضمیر کو روشن ضمیر نے میں ہوں مرید مجھ پہ نہ ڈالو غلط نظر میں ہوں مرید مجھ پہ نہ ڈالو غلط نظر مجھ پر نظر اٹھائی ہے کامل فقیر نے یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر مانگا تھا ایک قطرہ سمندر عطا کیا مانگا تھا ایک قطرہ سمندر عطا کیا جو بھی نہ تھا نصیب میں وہ بھی دلا دیا جو بھی نہ تھا نصیب میں وہ بھی دلا دیا اونچا ہے ایسا ظرف نظر میرے پیر کا اونچا ہے ایسا ظرف نظر میرے پیر کا میں کیا تھا اور آپ نے مجھے کیا بنا دیا یہ نظر میرے پیر کی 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 اللہ کی شراب نظر سے پلا دیا اللہ کی شراب نظر سے پلا دیا میں ایک گناہ گار تھا صوفی بنا دیا میں ایک گناہ گار تھا صوفی بنا دیا صورت میں میرے آ گئی صورت فقیر کی صورت میں میرے آ گئی صورت فقیر کی صورت میں میرے آ گئی صورت فقیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے ابا جان کی ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں خدا حافظ